अस्सलाम वालेकुम। जॉइंट सेशन में आपको खुश आमदीद कहते हुए मैं हूँ सैयद आयशा नाज। आज के शो में मेरे साथ मौजूद हैं अनीक नाजी साहब। वेलकम बैक टू द शो एंड वेलकम बैक टू द हेल्थ जोन। अदनान आदिल साहब भी आज शो में मेरे साथ मौजूद होंगे, राना मुबशर साहब भी और नसीरुद्दीन खान नैयर साहब, अबूज़र सलमान नियाज़ी भी आज हमारे साथ शो में मौजूद हैं। तो जो खदशात थे और तवक्कुआत जिस नौइयत की थी वो हो गई सच साबित। जब हमने लास्ट वीक आखिरी अपना शो किया तो तब तक मामला इफ्स एंड बट्स के दरमियान था कि बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास रह पाएगा या नहीं। इलेक्शन कमीशन ने फैसला जारी कर दिया जो कि इलेक्शन एक्ट सेक्शन 215 के तहत इंतखाबी निशान के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नाअहल करार देता है। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि वो इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए पेशावर हाई कोर्ट जाएगी। क्या वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुनवाई हो पाएगी? इसे आखिरी उम्मीद कहा जा सकता है या ये रास्ता पेशावर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएगा? एक तरफ हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिला, तो दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने पूरी जमात को ही इंतखाबी अमल से तकरीबन बतौर जमात आउट कर दिया है। अब बहुत से खदशात जो अपनी जगह पर जिसका इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से किया जाता रहा वो मंडला रहे हैं और तकवीत पकड़ चुके हैं। सियासी पिच पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब कैसे बैटिंग करेगी, सभी के जहनों में ये सवाल मौजूद है। तो चले इसके जवाब जानने की कोशिश करते हैं, जवाब तलाशते हैं। अनीक नाजी साहब, डू यू थिंक कि जो सियासी बका होती है वो इंतखाबी निशान से जुड़ी होती है और अब बका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़तरे में है? नहीं, इंतखाबी निशान से सियासी जमात की ज़िंदगी, उसकी मकबूलियत, उसका मुस्तक़बिल का ताल्लुक़ इंतखाबी निशान से नहीं होता। ना ही कोई एक इलेक्शन किसी भी सियासी जमात का लॉन्ग टर्म वो आपका ये फेट बना सकती है या बिगाड़ सकती है। मैं चूँकि यानी अब गुज़ारिशात यानी बेनज़ीर भुट्टो की असम्बली जब ग़ुलाम इसाक़ खान ने पहली बार तोड़ी तो लोग यही थे जो कहा करते थे कि पीपल्स पार्टी अब माजी बन चुकी है, कभी वापस नहीं आएगी। उसके बाद नवाज़ शरीफ की असम्बली जब उसी ग़ुलाम इसाक़ खान ने तोड़ी तब भी लोग ये कहा करते थे कि नवाज़ शरीफ अब कभी वापस नहीं आ सकता इक़्तिदार में। और यही बातें रिपीट हम बार बार सुनते रहे। ये कहना कि इंतखाबी निशान से PTI की मकबूलियत या पार्टी को कोई फ़र्क पड़ेगा, उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तारीख़ हमारी ये बताती है। हाँ, लेकिन फ़र्क जिस चीज़ से पड़ता है कि क्या PTI की जो लीडरशिप है वो, यानी बाकी जो दो जमातों जिनका मैंने जिक्र किया है वो इक़्तिदार से निकाली गई, उसके बाद उन्होंने अवाम में जाके एक बयानिया बनाया और उसके बाद वो जो भी एक लंबी तारीख़ है, इतना वक्त नहीं है उसके लिए। लेकिन ये लोग इक़्तिदार में वापस आए, इक़्तिदार में इन्होंने जो भी रुकावटें थीं उनसे तो दुश्मनियाँ की गई। अब ये बदनसीबी की बात यह है कि आइनी इदारे जो हैं उनके बारे में अगर तासुर ये है कि वो सियासत में कोई ना कोई रोल प्ले कर जाते हैं, जिसमें ज़ाहिर है कि इलेक्शन कमीशन भी शामिल है, तो ये तासुर अगर मौजूद है तो बिला वजह नहीं है। लेकिन यही तमाम मुश्किलें, इनसे ज़्यादा मुश्किलें, इनसे ज़्यादा रुकावटें पीपल्स पार्टी को उठानी पड़ी, नवाज लीग को उठानी पड़ी, लेकिन उन लोगों ने वापसी का रास्ता बनाया। अब देखना यह है कि क्या ये उसमें कामयाब होते हैं या नहीं होते, क्योंकि इनकी जो उठान थी और इनका इक़्तिदार में जो आना था उसके बारे में तो यही कहा जा सकता है कि पाल पोस के लाड प्यार से लाए थे। अब मामला ये है कि 22 साल जद्दोजहद आपको नजर नहीं आती, आप कह रहे हैं पाल पोस के लाए। अब ये है कि वापसी में ये क्या, ये प्रैग्मेटिज्म, प्रैक्टिकल रियलिटीज को सामने रखते हुए क्या ये इक़्तिदार में वापस आने के लिए अपना रास्ता बना सकते हैं या नहीं, उसका ताल्लुक बहरहाल इंतखाबी निशान से नहीं। ठीक है, लेकिन आप देखें कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन शायद तारीख में पहली बार किसी जमात के कलदम करार दिए गए हैं, ये यूनिक है। बाकी पार्टी, चले इंतखाबी निशान वापस लेने का तो हम समझते हैं बाकी पार्टीज के साथ भी हो चुका, लेकिन अब की बार जो मुख्तलिफ है इस पार्टी के साथ वो ये कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर एतराज़ात उठे हैं। अब उधर मुझे आपसे ये जानना है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट जाती है तो आपके ख्याल में वो पेशावर हाई कोर्ट जो कि इससे पहले उसने फैसले को रोके रखा और फिर बाद में इलेक्शन कमीशन की तरफ उछाल दिया, इलेक्शन कमीशन के बाद अब दोबारा पेशावर हाई कोर्ट जाएंगे, क्या वहाँ इन्हें रिलीफ मिल सकता है? अगर वहाँ रिलीफ नहीं मिलता तो फिर क्या करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और अगर मिल जाता है तो इलेक्शन कमीशन क्या कर सकता है? आप बड़ी तेज हैं, नाजी साहब के बाद फौरन मेरे से सवाल करती हैं। एक्चुअली मैं चाह रही हूँ, उन्होंने पॉलिटिकल एस्पेक्ट से बताया, आप जरा लीगल एस्पेक्ट से बता दें, बेशक उसमें मिलावट कर दे थोड़ी बहुत पॉलिटिक्स की भी। नहीं, मेरे बड़े भाई हैं। अच्छा, बात देखिए, मैं इसका तरीकाकार ये होता है जब इलेक्शन कमीशन फैसला देता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक फेडरल बॉडी है,
تو اس کی جو پہنچ ہے وہ آپ کے ملک کے سارے صوبوں میں ہے. وہ آرڈر پاس کرتی ہے تو ایز پر کنوینئنس آف دا پٹیشنر یو کین چیلنج اٹ ان اینی ہائی کورٹ آف پاکستان, سندھ, کوئٹہ, پشاور, اسلام آباد یا لاہور بھی. تو یہ پشاور ہائی کورٹ میں کیونکہ ان کو وہاں پہ پشاور ہائی کورٹ ذرا ایکٹیو زیادہ ہے, زیادہ سینسیٹیو ہے, جو ہو رہا ہے ہیومن رائٹ وائلیشن اس پہ زیادہ رسپانس اچھا دے رہی ہے. تو ظاہری بات ہے جہاں پہ آپ کمفرٹیبل ہوتے ہو تو آپ پھر وہاں پہ جاتے ہو. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے وہ دے فیل گریوڈ, تو میرے خیال سے وہ اس وجہ سے وہاں پہ جانا پریفر کرتے ہیں کہ وہ پشاور ہائی کورٹ جائیں. تو وہاں پہ بالکل چیلنج ہو سکتا ہے یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کا, اور اس پہ 2 چانسز ہیں کہ فرسٹ ڈیٹ پہ ان کو اسٹے آرڈر بھی مل سکتا ہے کہ یہ پٹیشن چلتی رہے گی تب تک ان کو ان کا نشان واپس کریں اور ان کو الیکشن پروسیس میں پارٹیسپیٹ کرنے دیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پہلی ڈیٹ پہ اسٹے نہ ملے اور کیس جلدی ڈیسائیڈ ہو جائے 2-3 دن کے اندر 4 ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ پہ, اور پھر سیٹ اسائڈ کر دے الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے. اٹ آل ڈیپینڈس یہ کیس چلتا کس طرح. جہاں تک فیصلے کی بات ہے الیکشن کمیشن کے, اس کے اندر بہت سارے قانونی نقائص موجود ہیں جو عدالت کو بتائے جا سکتے ہیں. اور یہاں پہ ایک چیز یہ بھی دیکھنی پڑے گی کہ دیکھیں جب فورن فنڈنگ ہو, توشہ خانہ کا ایشو ہو یا انٹر پارٹی الیکشن کا ایشو ہو, الیکشن کمیشن کی سوئی صرف ایک ہی پارٹی پہ آ کے اٹک رہی ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. جتنی باریک بینی سے ان کی اسکروٹنی کی جا رہی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے, اور چھوٹی چھوٹی جو ارریگولیرٹیز پروسیجر کی بھی ہوتی ہیں اس کے اوپر بھی پینلٹی امپوز ہو رہی ہے. لیکن باقی جو پولیٹیکل پارٹیز کے الیکشنز ہیں ان کو اس طرح نہیں اسکروٹنائز کیا جا رہا. سو الیکشن کمیشن کے بھی مجھے ڈبل اسٹینڈرڈز نظر آ رہے ہیں. خیر یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ جب ہائر کورٹ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ کوئی غلطی ہوتی ہے نیچے والے فورم سے تو اس کو ریکٹیفائی کرانے کے لیے, تو جب یہ وہاں پہ جائے گا کیس تو پھر ادھر یہ ساری چیزیں جب بتائیں گے تو میرے خیال سے اس فیصلے میں بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں, نقائص موجود ہیں جن کو کورٹ کو بتا کے اس فیصلے کو سیٹ اسائڈ کرایا جا سکتا ہے. اور کیا نیئر صاحب عدالت کوئی درمیانی راستہ بھی بتا سکتی ہے, مثال کے طور پہ دوبارہ پارٹی الیکشنز کرا کے دوبارہ رپورٹ جمع کرا دی جائے؟ لیکن اس سے پہلے جو مجھے لگتا ہے کہ ایک ایسی جماعت جو سابقہ انتخابات میں پورے ملک سے قومی اسمبلی کی نشستیں حاصل کر کے واحد وفاقی جماعت کے طور پہ ابھری تھی, اسے اب بحیثیت سیاسی جماعت ان انتخابات سے ہائپر ٹیکنیکل گراؤنڈز پر باہر رکھنا اور سنگل آؤٹ کرنا واحد ایک جماعت کو, اور وہی ٹریٹمنٹ دوسری جماعتوں کو نہیں ملا, وہ سٹینڈرڈ آف سکروٹنی دوسری جماعتوں کے انٹر پارٹی الیکشنز کو نہیں ملا, وہ ایک پی ٹی آئی کو ملا ہے. اب جو ہائپر ٹیکنیکل گراؤنڈز میں جیسے بزر بھائی نے کہا ہے, کوئی بھی ہائی کورٹ اپنی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن میں اس آرڈر کو ایگزامن کر سکتی ہے, ایویلویٹ کر سکتی ہے, اس کی لیگیلٹی, ویلیڈیٹی اور پروپرائٹی کو انالائز کر سکتی ہے, ایویلویٹ کر سکتی ہے. اور اگر پریما فیشی کارگویبل کیس نظر آئے, چونکہ بات ہے حق انتخاب کی جو کہ irreparable لاس ہوگا, اگر آج لوگوں کو اپنی مرضی کی جماعت کے لوگوں کو منتخب کرنے کا حق نہیں ملتا تو کوئی بھی عدالت عالیہ انہیں عبوری طور پر ریلیف دے سکتی ہے. نشانہ تو ان سے بعد میں بھی واپس لیے جا سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ ابھی عبوری طور پر ریلیف دے دی جائے, اور 13 جنوری تک ایلوکیشن آف سمبلز کی ڈیٹ ہے. اگر پٹیشن فائل ہوتی ہے تو 13 جنوری سے قبل یہ میرٹس پہ فائنلی ڈسپوزا بھی ہو سکتی ہے, اور اس سے پہلے اگر پی ٹی آئی چاہے اپنے کینڈیڈیٹس اناؤنس کر دے, انہیں کوئی نہیں روک سکتا کہ اگر وہ یہ کہے ABCD اس مخصوص جماعت کی حمایت سے الیکشن لڑیں گے, کوئی اس میں لیگیلٹی نہیں, کوئی وہ ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. ہاں سمبل کے لیے وہ اس وقت تک اپلائی نہیں کر سکتے جب تک کہ پارٹی رجسٹرڈ نہ ہو. جو سبسٹینشل لاس ہے وہ ملک بھر میں 200 سے زائد اسپیشل انٹرسٹ سیٹس کا ہے, کہ اگر اسپیشل انٹرسٹ کی سیٹس کو روک لیا جاتا ہے تو جو بھی عدالت الیکشن کمیشن کے فیصلے کو عبوری طور پر بھی دیکھے, انہیں چاہیے کہ اسپیشل انٹرسٹ کی سیٹس کو بھی عبوری طور پر ان کی سکروٹنی الاؤ کرے, ان کی لسٹ ریسیو کرے. اگر بعد میں فائنل ڈیسیجن میں پارٹی ڈسکوالیفائی ہو جاتی ہے یا ڈی رجسٹر ہی رہتی ہے تو پھر وہ سیٹس ختم ہو جائیں گی, لیکن اس وقت تک انتخابی عمل کو چلنا چاہیے. لیکن اگر ریلیف ملتا بھی ہے, بری ریلیف ملتا بھی ہے تو الیکشن کمیشن بھی تو اس کے خلاف جا سکتا ہے. کوئی نہیں روک سکتا. یہ معاملہ, ایک بات, یہ معاملہ سیٹل الٹیمیٹلی سپریم کورٹ میں ہی ہونا ہے. یہ پاکستان کی پالیٹکس کا ایک نیکسس ہے لٹیگیشن کے تحت ساتھ, کہ ہر مرحلہ پر ہم نے لٹیگیشن سے گزرنا ہے,
اور ہر لسٹ نے سپریم کورٹ سے ہو کے ہی فائنل ہونا ہے. اچھا تو آپ دیکھیں اگر وہاں بھی معاملہ جائے گا تو آپ کو پتا ہے کہ پھر اس کے بعد کیا سچویشن بن سکتی ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ اگر سائفر میں ریلیف دیتی ہے تو دوسری طرف شام کو اپوزٹ فیصلہ آ جاتا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے لیتل ثابت ہوتا ہے. مارننگ میں سائفر میں ریلیف, شام میں ایسا فیصلہ. مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ یہ وہ فیصلہ نہیں ہے, اس میں پوری ایک سیاسی جماعت کا مستقبل ہے اور عوام کے حق کے نمائندگی کا مستقبل ہے. ایک جماعت کا, محض ایک جماعت کا ایک انٹرنل معاملہ اب نہیں ہے. معاملہ ہے پاکستان کے تمام الیکٹریٹ کا, ووٹر کا, کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. انہیں محروم نہ رکھا جائے اگر ان کی چوائس کوئی ایک جماعت ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے. جیسے میں نے مثال دیا کہ اگر ایک جماعت سابقہ انتخابات میں ملک کی سب سے بڑی وفاقی جماعت بن کے ابھرتی ہے تو ایک ایسی فیڈریشن میں جہاں پہلے ہی مسائل ہیں, ایک ایسی وفاقی سطح کی جماعت کو انتخابی عمل سے باہر نہ رکھا جائے, لوگوں کو حق رائے دہی استعمال کرنے کا حق دیا جائے. 2018 میں نا یہی انتخابی نشان والا معاملہ یہ نون لیگ کے ساتھ بھی ہوا. سینٹ الیکشن کے معاملے پر کیا ہوا, تب مسلم لیگ نون بھی ایک بڑی جماعت ہی کہلاتی تھی, لیکن وہ معاملہ بھی وہ تو سینٹ کے الیکشن کی بات کر رہی ہوں میں نون لیگ سے سائیکل لے کر شیر دے دیا گیا. جی, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ مرحلہ بھی گزر گیا نا, گزار لیا گیا. اب جو اصل بات ہے نا, جو سبسٹینشیل ایڈوانٹیج ہے وہ اسپیشل انٹرسٹ سیٹس کا ہے. جی, اگر وہ پی ٹی آئی پنجاب میں الیکشن لوز بھی کرتی ہے لیکن 100 سیٹس جیت جاتی ہے تو اس تناسب ان کی صوبائی اسمبلی کی نشستیں آ جائیں گی, اسی تناسب سے قومی اسمبلی کی نشستیں آ جائیں گی. ٹھیک ہے, ایسے تو بالکل محروم ہو کے رہ جائیں گے. اور پھر جو آزاد لوگ الیکٹ ہوں گے وہ کسی کو ڈسپلن میں رکھنا پاکستان میں بہت مشکل ہے. جی, اور جب ہواؤں کا رخ بھی سب کو پتا ہو کہ کدھر ہے تو پھر ان کو کیسے ڈسپلن میں آ سکتے ہیں. اب جے کے ٹی کا طیارہ بھی تو اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے کہ جماعتی انتخابات جماعتی بنیادوں پر ہی ہونے چاہیے اور ہر جماعت کو انتخاب میں حصہ لینے کا کم از کم حق ملنا چاہیے. مشروط طور پر سے یہ, بری طور پر سے یہ, اس حق سے عوام کو محروم. چلے لیول پلینگ فیلڈ کی اب ساری ذمہ داری عدالتوں پر ہی آ گئی ہے. عدنان عادل صاحب. ہاں دیکھیں, اس کا دو پہلو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو مل ہی جائیں نشان جو ہے اور پارٹی دوبارہ رجسٹرڈ ہو جائے, جیسا کہ ہمارے دوست بتا رہے ہیں قانونی اعتبار سے کوئی ہائی کورٹ یہ کر دے. لیکن ایک فائدہ تو ہوا ہے نا کہ پارٹی کو افراتفری کا اور انتشار کا شکار رکھنا ہے. اس کا تنظیمی ڈھانچہ تو پہلے ہی ٹوٹ چکا ہے. گرفتاریوں کی وجہ سے کاغذات نامزدگی جس طرح چھینے گئے اور جس طرح ان کے وکیلوں کو بہت کوشش کرنی پڑی کاغذات نامزدگی داخل کرانے میں, لاہور ہائی کورٹ کو انٹروین کرنا پڑا. اور اس سے پہلے بھی جو ان کے پارٹی چیف کے اوپر پابندی تھی کہ وہ ٹیلی ویژن پر نہیں آ سکتے, تو ان کو میڈیا پہ جن پابندیوں کا سامنا رہا, ان کے دفاتر نہیں کھل سکتے, ان کے جو ورکرز ہیں, مقامی لیڈرز ہیں, ان کے دفتروں پہ چھاپے, ان کے بزنس ہاؤسز پہ چھاپے. تو اس سارے ماحول میں مقصد یہ ہے کہ تحریک انصاف کو محدود کرنا جتنا کیا جا سکے. ایک تو یہ ہے کہ وہ انتشار کا شکار ہوں گے تو وہ صحیح طرح سے انتخابی تیاری نہیں کر سکیں گے, ان کے جو رزلٹ ہیں شاید وہ اس طرح اچھے نہ آ سکیں. جب آپ الیکشن کی تیاری نہیں کر سکتے تو الیکشن کی ایک ڈائنامکس ہے جو ان کے حق میں بظاہر لگتی ہے, لیکن ایک میکینکس بھی ہوتی ہے جو انتظامات سے متعلق ہے, الیکشنیئرنگ سے متعلق ہے. تو اس میں تو ان کو ڈس ایڈوانٹیج ہو گیا. اگر ان کو کسی سٹیج پر نشان مل بھی جائے, پارٹی رجسٹریشن بحال بھی ہو جائے, تو اس وقت تک ان کا کافی لاس ہو چکا ہوگا. اور اگر آئیڈیلی جو ان کے مخالف چاہتے ہیں, جیسا کہ ایک سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا بھی ہے کہ اس پہ پابندی لگائی جائے تحریک انصاف پر, تو اگر آئیڈیلی تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ وہ بالکل گیم سے آؤٹ ہو جائے, تو اگر وہ گیم سے آؤٹ ہو جاتی ہے پھر تو وہ 2/3 میجورٹی کا بھی سوچ سکتے ہیں. لیکن جو عملی طور پہ نظر آ رہا ہے تحریک انصاف کے پاس بھی آپشنز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ کسی دوسری پارٹی سے, جیسے مجلس وحدت المسلمین ہے اور جو ان کے پاس ایسی جماعتیں ہیں جو ان کی اتحادی ہیں, چھوٹی جماعتیں ہیں, ان کے ساتھ اتحاد کر کے نیا سمبل لے لیں. ایک آپشن یہ ہو سکتی ہے. دوسری آپشن یہ ہو سکتی ہے کہ وہ انہی کے سمبل کے اوپر, ان پارٹیز کے سمبل کے اوپر اپنے امیدوار فیلڈ کر دیں. اور تیسری آپشن تو ہے ہی کہ ان کے آزاد امیدوار جیتے ہیں, مگر اس میں جیسا کہ ہمارے دوست بتا رہے ہیں نیر صاحب اور ابو ذر صاحب, کہ پھر وہ جو اسپیشل انٹرسٹ سیٹس ہیں, خواتین کی مخصوص سیٹیں ہیں, اقلیتوں کی ہیں, ان سے وہ محروم ہو جائیں گے اور پھر وہ ڈیفیکشن کرنا ان کے لیے آسان ہوگا اور پارٹی کے لیے اور مشکلات ہوں گی. بظاہر یہی لگتا ہے کہ سرکاری ڈھانچہ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ تحریک انصاف کو 50 لیکن جو اسمبلی کی سیٹوں تک محدود کر دیا جائے. الیکشن پروسیس کا جو سیکنڈ فیز ہے اس سے گزرنا بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے چیلنج ہوگا نا, کہ جو روپوش ہیں
या जिनके वारंट गिरफ्तारी नाकाबिल ज़मानत जारी हो चुके हैं, अभी स्क्रूटनाइज होना है उनको, बड़ी तादाद में कागजात नामजदगी जमा तो हो गए, वो किस तरह से जमा हुए उसका अहाता तो आपने कर दिया, बट सेकंड फेज से अभी गुजरना है पार्टी। जी, उस स्क्रूटनी में भी बहुत से लोग निकाले जा सकते हैं, बहुत से लोगों को उनके पेपर मंसूख हो सकते हैं, फिर वो अदालतों में जाएंगे, फिर वो एक लंबी उसमें लीगल प्रोसेस से गुजरेंगे, तो वो इलेक्शन की तैयारी तो नहीं कर सकेंगे ना अपनी इलेक्शन कैंपेन लोकल लेवल पर, खास तौर से देहात और कस्बों में, जहाँ पर आपको लोगों के साथ एक रैपो डेवलप करना पड़ता है। और भी हैं। अच्छा अबूजर, नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी के लिए हिफाजती ज़मानत लेना बहुत ज़रूरी है, जब उसके लिए पहुंचेंगे तो फिर गिरफ्तार हो जाएंगे, क्या कहना चाह रहे हैं आप? आयशा, अभी आपने खबर देखी है, हमाद अजहर साहब के एक्सेप्ट होंगे नॉमिनेशन पेपर्स। वो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर भी थे पुलिस के मुताबिक, उनका आईडी कार्ड भी ब्लॉक था। तो ये इलेक्शन एक्ट पढ़े सेक्शन 62, उसमें ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि कैंडिडेट को पेश होने आरओ के सामने अपने नॉमिनेशन फॉर्म्स एक्सेप्ट कराने के लिए। ये पहली दफा नहीं हुआ, 2018 में इसाक डार साहब जब सेनेटर बने थे तो वो भी फ्यूजिटिव थे, एब्सकॉन्डर थे, तो वहां पे फिर लाहौर हाई कोर्ट में दी थी उनके केस में, बड़ा फेमस केस है, रिपोर्टेड केस है कि ही कैन कंटेस्ट इलेक्शंस, क्योंकि एब्सकॉन्डेंस जो है वो कोई क्वालिफिकेशन या डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है टू बिकम अ सेनेटर और अ मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली या प्रोविंशियल असेंबली। ठीक है। अच्छा, लेकिन आप कह रहे हैं शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हुए, आप इसको वेरीफाई करेंगे? क्योंकि नादरा की तरफ से तरदीद की गई थी कि ऐसी इत्तलात गलत है, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक था, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक है, लेकिन हमाद अजहर साहब के भी हो गए हैं, जरताज गुल साहिबा के भी हो गए हैं। ये दोनों उसी कैटेगरी में जिसकी आप बात कर रही थी कि इनको प्रोटेक्टिव बेल लेनी पड़ेगी, क्योंकि देयर इज नो रिक्वायरमेंट इन लॉ कि आप आरओ के सामने पेश हों। ये किसी ने मफरूजा बनाया हुआ था, सेक्शन 62 पढ़ लें, इलेक्शन एक्ट का बिल्कुल इस पर अगर एतराज आ जाता है तो फिर अपील में जाएंगे। ये अभी तो ये मरहला बाकी है ना, कि जिसमें आपने कहा कि प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर के पेश हों आप, और जो लिखा नहीं हुआ कानून में, तो अगर वो नहीं पेश होता, वो रिजेक्ट कर देता है, तो फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में उसकी अपील होगी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। ठीक है, आप कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं कहा जी, मैं गुजारिश करना चाह रहा था कि ये तो टेक्निकलिटीज़ हैं सारी। हाँ। मैं ये ज़रूर गुजारिश करना चाहूँगा कि जिस तरह से बाकी दो जमातों पर इससे कड़े आजमाइश और अजाब आए, हमने उनको उसमें देखा निकलते हुए वापसी का रास्ता, जो मैं पहले गुजारिश कर रहा था। देखिए, पीटीआई की लीडरशिप को ये देखना होगा, ये मानना होगा कि क्या उनके दौरे हुकूमत में यानी उनसे कोई गलतियाँ हुई हैं तो क्या हुई। मसलन बाकी दो जो जमातें हैं, उन्होंने अपनी गलतियों का इतराफ़ किया, कौम से माफ़ी मांगी और उसके बाद कुछ अहद व पैमा किए। वहाँ पे फिर एक उम्मीद आप लगा सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं एक पाकिस्तान के शहरी होने के नाते मैं जानना चाहता हूँ कि पीटीआई के बानी जो साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, क्या मतलब वो इस बात पर अब सोचते हैं कि उनकी शादी उनकी ज़ाती मामला था, बिल्कुल, लेकिन अगर वो अपनी पार्टी और सरकारी और हुकूमती मामलात उनके हवाले कर देते हैं या उनके मशवरे से करते हैं, तो फिर ये कौमी मसला, सरकारी मसला, हर शहरी का मसला बन जाता है। फिर उनसे ये, तो क्या वो अपने जो उस वाले ख़ानदान की इन्वॉल्वमेंट जो उनकी पार्टी में थी, हुकूमत में थी, क्या वो उससे रुजू करने पर तैयार है? क्या वो हुकूमत में अपने पंजाब में मिसाल के तौर पर जो सेटअप उन्होंने बनाया था, क्या वो उससे रुजू करने पर तैयार हैं? क्या वो पार्टी की तंजीम के हवाले से कुछ मामला, अच्छा मिसाल के तौर पे मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं कि नईम बुखारी ने आज कुछ बातें की जी, तो इस तरह की कोई आप कहिए कबूलियत, इस तरह की कोई इशारा मिल रहा है? अगर तो मिल रहा है तो आप आगे की कोई आप कहिए कि बेहतरी की कोई उम्मीद लगा सकते हैं। अगर इशारा वो नहीं मिल रहा तो फिर ये वही जिद है जो धरने के जमाने से शुरू हुई है और इस जिद का नतीजा हम देख चुके हैं। ठीक है, 2 लाख मोटरसाइकिलों को कहकर ये इस्लामाबाद चढ़ाई करने गए, ताहिरुल कादरी पे इनको डिपेंड करना पड़ा। उसके बाद से आप इनके दावे निकालते चले जाएं और इनका प्रैक्टिकल देखते चले जाएं, उसका क्लाइमेक्स फिर क्या हुआ और आज कहां पहुंचे हुए हैं। क्या उसी जज्बात के साथ, क्योंकि झूठा प्रोपेगेंडा या फेक प्रोपेगेंडा ये कुछ लोगों को तस्कीन तो दे देगा, लेकिन ग्राउंड रियलिटी पे अभी इफेक्ट नहीं। अभी आप देख लीजिए एक एमपी है जिसका वो गाड़ी का वो एक्सीडेंट हुआ, पूरी खबर फैला दी कि पुलिस ने मारा है। बाद में पता चल गया ना विक का कि वो तो गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था, उसने खुद अपना, तो झूठे प्रोपेगेंडा इसमें हेल्प नहीं करता। ठीक है, यानी कि इस्लाह की नियत है, अगर इस्लाह की नियत भी है या नहीं। हाँ, ये अबू सर आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? देखें, इस चीज की माफी किससे आके मांगे?
یہ تو عوام نے اکاؤنٹیبل کرنا ہے نا کہ انہوں نے کچھ غلطی اگر کی ہے تو عوام ووٹ نہیں دے گی, وہ اپنا بدلہ لے گی. معافی کس چیز سے مانگے اور کس سے مانگے؟ اگر انہوں نے کوئی غلطی کی ہے عوام ول ناٹ ایکسپٹ اٹ. جمہوریت میں یہی ہوتا ہے نا, آپ کسی شخص سے جا کے تو معافی نہیں مانگتے, جی میں نے سی ایم غلط لگایا تھا, سی ایم غلط لگایا تو عوام سزا دے گی اس چیز کی. چلے اس بات کا جواب لے لیتے ہیں, جان لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آ کے کہ معافی بنتی کس سے ہے اصل میں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ابو سر بات کر رہے تھے معافی کے حوالے سے, معافی کس سے مانگی جا سکتی ہے, کون ہے اصل کا اصل حقدار اور کس سے رجوع کرنا چاہیے. ظاہر ہے پاکستان میں تو یہی کہا جاتا ہے کہ منبع جو ہے وہ اقتدار اعلیٰ کا اللہ تعالیٰ کے بعد عوام ہے, لیکن پاکستان میں ریت اس سے ذرا ہٹ کے رہی ہے اور ہم سبھی تاریخ سے آگاہ ہیں. اطہر من اللہ صاحب, جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا جو اضافی نوٹ ہے سائفر کیس میں وہ بھی یہی بتا رہا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے جو 7 دہائیوں کی انتخابی تاریخ ہے اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے, اور اگر کوئی شخص انتخابی عمل میں حصہ لینا چاہتا ہے یا اس کی جماعت کی اس کی شمولیت ضروری ہے تو اسے دوران انتخابات ضمانت پر رہائی ملنی چاہیے. اچھا, اس میں ابو ذر جو بڑا اہم موڑ آیا ہے وہ ہے توشہ خانہ فیصلے کے خلاف بانی پی ٹی آئی کی درخواست جس پر اعتراض لگا ہے, لیکن آپ کے خیال میں کیا اعتراض دور کر کے دوبارہ درخواست آ سکتی ہے, کیونکہ تاحیات نااہلی کا معاملہ بھی 2 جنوری کو سپریم کورٹ میں ٹیک اپ ہونا ہے؟ دیکھیں یہ اعتراض تو رجسٹرار صاحب نے لگایا ہے نا کہ یہ مینٹینیبل نہیں ہے آپ کی. ابھی سید منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ بھی آئی تھی, ہم یہ پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں میرے خیال سے کسی پروگرام میں, کہ جو رجسٹرار ہوتا ہے اس کا کام نہیں ہوتا کہ وہ مینٹینیبلٹی پہ یا جوڈیشل ایشوز کے اوپر اعتراض اٹھائے. اس کا کام ہوتا ہے کہ کیا یہ دیکھے جو کلیریکل کام ہوا ہے فائل میں کیا وہ کمپلیٹ ہے کہ نہیں ہے. تو اس کا طریقہ کار آسان سا ہوتا ہے, جب اعتراض آتا ہے تو اس کی چیمبر اپیل فائل کرتے ہیں آپ, وہ سنگل جج سنتا ہے اور 90% آف دا ٹائم وہ اعتراض جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو ابھی یہ چیمبر اپیل ہوگی, اس کی پھر اعتراض ختم ہو جائے گا, پھر اس کو 3 ججز کا بینچ سنے گا اور وہ کنوکشن کو سیٹ اسائڈ کرنے کی درخواست ہے کہ تاکہ وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکیں. تو لیٹ سی اس میں کیا ہوتا ہے فیصلہ. تو یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کا سائفل ٹرائل پر کیا اثر پڑے گا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں میں نے اس کو بالکل سنا بھی صحیح پوری ہیئرنگ کو اور اس کا فیصلہ بھی پڑھ لیا. دیکھیں اس میں 3 بڑے مین پوائنٹ ہیں اس سائفر ٹرائل کو جو اس ٹرائل کو بالکل اڑا کے رکھ سکتے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے جس طرح سیکرٹ طریقے سے اس ٹرائل کو کیا گیا, یہ تو ٹیکنیکل چیز ہے, یہ بار بار آتی رہے گی, ہر ہیئرنگ پہ یہی ہو رہا ہے کہ 10 گواہان کے ایک دن میں بیان قلم بند ہو جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں نیچرل کی وائلیشن ہوتی ہے, پروسیجرل سیف گارڈز کی, یہ ایک علیحدہ چیز ہے. میرٹ پہ بات کر لیتے ہیں. دیکھیے اس میں سب سے مین بات یہ ہے جو سیکشن 2 انہوں نے جو لگایا ہے سیکشن 5, اس میں یہ ہے کہ آپ کچھ ایسا ڈاکومنٹ لیک کر دیں جس سے ملک کی سیکیورٹی خطرے میں ہو اور دشمن ملک کو فائدہ ہو اس سے. اب یہاں پہ جب پوچھا سپریم کورٹ میں کہ اس سے دشمن ملک کو فائدہ کون سا ہوا ہے اور کون سا دشمن ملک ہے, تو اس میں پروسیکیوٹرز نے جی وہ غریب سا جواب دیا, بلکہ ججز بھی ہنسنے لگ گئے. انہوں نے کہا کہ یہ جب لیٹر لیک ہوا تو امریکہ جو ہے وہ ہم سے ناراض ہو گیا کہ آپ ہمارے سیکرٹس نہیں رکھ سکتے, اور اس سے ہمیں نقصان یہ ہوا ہے کہ ہمارا دشمن ملک جو بھارت ہے وہ امریکہ سے اس کے وہ زیادہ قریب ہو گیا, اس سے زیادہ دوستی ہو گئی ان کو. اب یہ امریکن آپ کا بھی گوادر وزٹ کر کے گئے, ہمارے آرمی چیف بھی وہی ہیں, تو میرے خیال سے تو ہمیں ان سے فنڈز بھی مل رہے ہیں. ہمارے تو امریکہ سے تعلقات بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے ہاں میرٹس پہ ہم آنے والے شوز میں کریں گے بات, لیکن سب جوڈس میٹر ہے, تھوڑا سینسٹیو بھی ہے, ہم اسے تھوڑا سا اوائڈ کرتے ہیں, ذرا آگے بڑھتے ہیں اور اس کے سیاسی اسپیکٹ کی طرف جاتے ہیں. اب جب یہ ریلیف ملا سپریم کورٹ سے اور ضمانت ہوئی تو اس پر جو ان کی حریف جماعتیں ہیں ان کا ریئیکشن بھی آیا, وہ شامل کریں گے پہلے شو میں. جہاں تک خان صاحب کی بات, ریلیف تو بالکل مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ مل رہا ہے ماشاءاللہ خان صاحب کو. سائفر ایک کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹ ہے, اس پہ پورا کا پورا انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. بہت بڑا نیشنل سیکیورٹی بریچ ہوا ہے. سپریم کورٹ 9 مئی کا ملزم جاتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے گڈ ٹو سی یو. توشہ خانہ کی خانہ کعبہ کی گھڑی بیچ دے تو معصوم ہے. زکوٰۃ کا پیسہ کھا جائے, اس کو ہاؤسنگ سوسائٹی میں لگا دے تو معصوم ہے. ہیرے جواہرات بٹور لے, القادر ٹرسٹ بنا لے ایز اے بینیفیشری تو معصوم ہے. پہلے لاڈلا کر کے 2018 میں RTS کو بٹھا کر مسلط کیا گیا, اب معصوم کہہ کے مسلط کیا جا رہا ہے. تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ نیئر صاحب, کیا پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ کے فیصلے کا سیاسی فائدہ ہوگا اس ماحول میں؟ یہ پولیٹیکل کامنٹس ہیں,
जो कदरे कॉन्टेम्पचुअस है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऐसे कमेंट्स को अक्सर इग्नोर कर देती है। ये सिर्फ पॉलिटिकल माइलेज के लिए जो मोहतरमा तकरीर फरमा रही थी, काफ़ी इश्यूज़ को इकट्ठा करके, तो आप ब्लेम गेम करते जाएं, पॉलिटिक्स है और इलेक्शन की इन्वायरमेंट है, आप करते जाएं। बात सिर्फ ये है कि उन्होंने साइफर केस में इमरान खान साहब को सिर्फ ज़मानत के काबिल समझा है और कुछ सवालात उठाए हैं कि ये मुकदमा ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की कौन सी दफ़ात में फॉल करता है, चूँकि मुख्तलिफ सज़ाओं के पेश नज़र ज़मानत का मेयार मुख्तलिफ है आला अदालतों का। तो अल्टीमेटली इसका ट्रायल होगा। अगर एविडेंस डेफिशिएंट होगी या किसी भी पीनल प्रोविजन को प्रूव करने में नाकाम होगी तो बानी पीटीआई बरी हो जाएंगे। प्रियम्प्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और बेल, और ये जो फरमा रही थी, चंद हफ्तों की बात है, अपने लीडर की सज़ा की मुतली और बरीयत जिस अंदाज और सूरत से हुई है, फिर उस पर भी बहुत सारी बातें हो सकती हैं। छोड़ें इन बातों को, इनसे कुछ हासिल नहीं है। बात यह है कि आप भूल जाएं कि कौन लाडला है और कौन लाडला नहीं है। सिर्फ एक दिन फेयर इलेक्शन का और फेयर कंपटीशन का दे दें, अवाम का लाडला कौन है ये देख लें। अगर वो गैर मकबूल है तो हार जाएंगे, अगर मकबूल हैं तो जीत जाएंगे। आप क्यों पड़े हैं 2 जजों के फैसले के पीछे के 5 जजों ने कर दिया? कभी आप कहते थे 5 जजों ने 5 लोगों बैठ के निकाल देते हैं मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म, कब कहते हैं 2 ने लाडला कह दिया, 3 ने कर दिया। इन बातों से सियासतदानों को इस बहस में उलझने की बजाय, आज तक मेरा इन सबसे शिकवा है, अभी तक किसी ने कोई मौसर इलेक्शन मैनिफेस्टो नहीं दिया जिससे अवाम ये अंदाज़ा लगा सके कि अगर हम इस जमात को वोट देंगे तो ये इस प्रोग्राम के साथ इक़्तिदार संभालेंगे। जो जमातें अभी तक प्रोग्राम देने, मैनिफेस्टो देने में नाकाम हैं, ये अवाम के मसाइल क्या हल करेंगी? इन्हें सिर्फ इक़्तिदार है कि किसी तरह से एक दूसरे को नॉकआउट करके, एल्बो आउट करके, अगर कोई वोट आउट नहीं होता तो उसे एल्बो आउट कर दें या किसी टेक्निकल तरीके से खेल से निकाल दें। टेक्निकल तरीकों से खेल से निकालने से कोई फायदा नहीं होता। अच्छा, वैसे नहीं है जैसे निक्सन ने कहा, वो पार्टियां दोबारा बाउंस बैक करती हैं, वो मकबूलियत आर्जी फायदा हो जाता है, आर्जी फायदा हो जाता है। लेकिन 3-4 साल इक़्तिदार मिल जाता है, मौका तो दें। अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ, जो माफी तलाफी की बात की या नादिम होने की बात की, माजरत की बात की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या नून लीग ने कभी पब्लिकली इस बात का इजहार किया कि उनसे क्या गलतियां हुई हैं? नहीं सर, कोई भी नहीं मानता। यहाँ दोबारा वही बातें दोहराते हैं। एक सेकंड, नहीं, दोबारा वही बातें दोहराते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में माजी में इन्हीं इदारों के बारे में क्या कुछ नहीं कहा। एक मैं बात बता दूं, बेनज़ीर भुट्टो साहब के नॉमिनेशन पेपर्स मुस्तरद कराने के लिए उज़रदारी दाखिल हुई थी। वो मामला हाई कोर्ट सिंध में गया। वहाँ इनके बहुत ही मोहतरम वकील लखू साहब ने कहा था कि भुट्टो केस का जो चैप्टर है वो क्लोज हो चुका है और अदालत ने उसको नोट किया कि हम इसे नोट करते हैं, लेकिन इसके बाद भी भुट्टो केस का रेफरेंस फाइल कर दिया गया। ये सब बातें पॉलिटिकल माइलेज के लिए होती हैं। कोई भी नदामत का इजहार नहीं करता, कोई भी ये मानने को तैयार नहीं है कि हमसे गलतियां हुई हैं। आज जो बलूचिस्तान में आग लगी है उसके सबसे बड़ा जिम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 70s की गवर्नमेंट है। 75 का एक्शन है। जो आग आज तक नहीं बुझ रही वो लगाने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वरना वो जमात कौमी धारे में आ चुकी थी। नेशनल अवामी पार्टी बलूचिस्तान की 4 कौमी असम्बली की नशस्तें जीत के, सूबाई असम्बली की अक्सरियत जीत के वहाँ एक मकबूल सियासी जमहूरी हुकूमत बनाने में कामयाब हो गई थी। उसे पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने डिसमिस किया। उसके बाद मुफ्ती महमूद साहब ने इस्तीफा दिया। नेशनल अवामी पार्टी को स्क्रीन से हटाया गया, उस रेफरेंस भेजा गया। हैदराबाद ट्रिब्यूनल में इंतहाई संगीन इल्जामात के तहत वही शख्स जो मुंतखब वज़ीर आला था, जो गवर्नर थे, वो लोग इंतहाई संगीन गद्दारी का मुकदमा भुगत रहे थे। मंजर तब्दील हुआ, जो लोग उन्हें गद्दार कहते थे वो मुक्तदर बन गए और सबसे पहले हैदराबाद ट्रिब्यूनल केस वाइंड अप हुआ और वली खान समेत तमाम नेशनल अवामी पार्टी की क़यादत रिलीज हो गई। तो किसी ने माफी नहीं मांगी, किसी ने माफी नहीं मांगी। प्रायोरिटीज क्या है और सियासी जमातों का किस रुख रहा है, इन्हीं बातों से वाज़ेह होता है। वापस आएंगे, मजीद करते हैं बात इस बारे में। वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पर जाने से पहले सियासी जमातों की कलाबाजियाँ जो है उन पर बात हो रही थी। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की एक और बड़ी अहम स्टेटमेंट है, बट दैट इज रिगार्डिंग मुस्लिम लीग नून। सुने। माजी से जो भी हुआ है उससे हम सीख चुके हैं। हम इलेक्शन लड़ेंगे, अपना हिस्सा लेंगे और इंशाअल्लाह ताला अवामी हुकूमत बनाएंगे जहाँ जियाला पीएम होगा। आपने मियाँ साहब का पुराना नारा सुना होगा कि मुझे क्यों निकाला। इस इलेक्शन में मियाँ साहब का नारा होगा कि मुझे क्यों बुलाया।
یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب تھے جب پارلیمنٹ میں انہوں نے سلیکٹڈ پی ایم بولا تھا تو 10 بجے تھے پاکستان تحریک انصاف کے طرف کے بھی, اور بعد میں بہت دیر بعد سمجھ آئی تھی. ایسا باریک طنز بلاول بھٹو زرداری صاحب کرتے ہیں, ایسا شستہ طنز ابھی بھی ان کے جو طنزیہ لہجہ ہے اس کی داد دینی بنتی ہے. بٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا نظریہ کیا نانا صاحب؟ بہت بڑا سوال ہے کہ کچھ دن پہلے ہم نے یہ سنا کہ پاکستان تحریک انصاف سے اتحاد نہیں ہوگا, آصف علی زرداری صاحب نے ہدایت کی, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیصل کریم کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا سیاسی مخالف ایک ہے, اوبویسلی مسلم لیگ نون, آئیں مل کر مشترکہ مخالف کو شکست دیں. اتحاد کے بغیر یہ کیسے شکست دیں گے؟ نہیں, وہ تو بعد میں تردید بھی آ گئی تھی. کسی پیپلز پارٹی کے لیڈر نے کہا تھا کہ فیصل کریم کنڈی نے یہ نہیں کہا. میرا خیال ہے وہ اس سے پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں. زرداری صاحب نہیں چاہتے کہ ان کا جو بیٹا ہے وہ کسی مشکل میں پڑے اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی کیفیت میں آئے, تو وہ کوشش کرتے رہتے ہیں ان کو پیچھے کھینچنے کی. بلاول جو ہے عوامی مقبولیت کے لیے کچھ ذرا جارحانہ سٹائل اپنانے کی کوشش کرتے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے, اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے جو سائفر ہے. تو پھر میمو گیٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس پہ تو ہمارے نواز شریف صاحب بھی کالا کوٹ پہن کے سپریم کورٹ گئے تھے, تو اس کی بھی ہونی چاہیے کوئی جوڈیشل انکوائری. تو یہ سب باتیں ایک دوسرے کو عوام میں پبلک کنزمپشن کے لیے ہوتی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اب اندرون سندھ تک محدود ہو چکی ہے. پنجاب میں تو اس کا بولو رام ہو چکا ہے. کچھ 3-4 سیاستدان ہیں, ذاتی حیثیت میں ان کا ووٹ بینک ہے. اب وہ ان کی کوشش یہ تھی کہ کوئی ایسا کرشمہ ہو جائے کہ ان کے ساتھ پی ٹی آئی جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے ان کے ساتھ مل جائے گی تو ان کی حیثیت بڑھ جائے گی. لیکن وہ جنوبی پنجاب میں ایسا ہو نہیں سکا ہے. جب سیاستدان الیکشن آتے ہیں تو بڑے بول بولتے ہیں بہت سے, اب وہ چٹکیاں لے رہے ہیں, ٹونڈیاں جسے کہتے ہیں نا. لیکن آپ دیکھیں کہ سرفراز بگٹی صاحب کی شمولیت کے بعد نا پیپلز پارٹی کی ٹون تھوڑی چینج ہوئی ہے. پھر فیصل وابڈہ صاحب بھی جا کر آصف علی زرداری صاحب کو مل رہے ہیں. یہ باتیں کیا ظاہر کرتی ہیں؟ بس وہ تھوڑا سا تسلی دیتے ہیں کہ نہیں اتنا رسو نہ, اتنے جارحانہ نہ ہو, آپ بھی کھیل کا حصہ ہو. تو وہ تھوڑی سی تھپکی دے دیتے ہیں. اور یہ تو ظاہر ہے کہ سیاست میں مولف آئے تو کرنا پڑتا ہے ایک دوسرے کو. لیکن یہ کہ اب اصل بات تو یہ ہے کہ جو پنجاب ہے وہاں پیپلز پارٹی کا وجود نہیں ہے, اور پنجاب سے سیٹیں لینے کے بغیر وہ اقتدار میں آ نہیں سکتے ہیں. اور پنجاب میں تو 2 ہی کھلاڑی ہیں, یا پی ٹی آئی ہے یا نون لیگ ہے. ان کے درمیان مقابلہ ہے. پی ٹی آئی کو جو مشکلات کا سامنا ہے سرکاری ڈھانچے کے ساتھ, ریاست کے ساتھ جو ان کا ٹکراؤ ہوا اس کی وجہ سے, تو نون لیگ کو اب زیادہ امید ہے کہ وہ ایک بڑی اس میں آئیں گے. لیکن پی ٹی آئی اب بھی پیپلز پارٹی یہ کوشش تو کرے گی کہ کسی طرح کوئی کولیشن حکومت بن جائے. اگر نون لیگ حکومت بنائے تو ہمارا بھی اس میں حصہ ہو, یا کم سے کم صدر کا عہدہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو مل جائے. تو اس کے لیے وہ دباؤ بڑھاتے رہیں گے. جب الیکشن رزلٹ آ جائے گا آپ دیکھیے گا کہ ان کی ٹون بدل جائے گی. ایک دن یہ کہا کرتے تھے قدم بڑھاؤ کپتان ہم تمہارے ساتھ ہیں, جب اسمبلی بنی تھی 2018 کی, تو انہوں نے یہ آفر پی ٹی آئی کو بھی کی تھی. لیکن بعد میں جب ادھر سے کچھ نہیں ملا تو پھر ان کے خلاف شروع ہو گئے. تو سیاستدان اس طرح الٹیاں پلٹیاں کھاتے رہتے. ٹھیک ہے, تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو, وہی فارمولہ چلتا ہے یہاں پر بھی. ابھی انیک ناجی صاحب یہ کوشچن جو نیئر صاحب نے اٹھایا بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ابھی تک کسی بڑی سیاسی جماعت کا انتخابی منشور سامنے نہیں آ سکا سوائے جماعت اسلامی کے. ٹکٹس بٹ رہی ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں, یعنی وہ سب ہو رہا ہے منشور کے علاوہ. یہ کیا وجہ ہے؟ اسپیکٹیکولر فیلئر, بہت بڑا فیلئر ہے. اور منشور جو ہے وہ اب اس طرح کا, یعنی دستاویز پڑھنے کا وقت بھی کسی کے پاس نہیں ہے. اب تو ماڈرن ڈیجیٹل ایک منشور آنے چاہیے تھے, ویژول اس کی ایک پوئٹری امیجنیشن کی سامنے آنی چاہیے تھی, وہ نہیں ہے. اور یقیناً جب یہ منشور ہی نہیں ہے تو پھر تو پیچھے شخصیات ہی رہ جاتی ہیں. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ ہمارا جو حال ہو گیا ہے نا, یہ تجربات کی وجہ سے, یہ ان الیکشن سے پہلے یہ ہمیں ذرا تھوڑا سا میں گزارش کروں گا. ابھی ایران نے اسی مہینے اپنی لسٹ ایکسپینڈ کی ہے. 33 more countries are now allowed to enter ایران وداؤٹ اینی ویزا آن ارائیول. 33 ملکوں کو ایران نے یہ سہولت دی ہے کہ وہ ویزا آن ارائیول لے سکتے ہیں. ان ممالک میں سعودیہ شامل ہے, ان ممالک میں یو اے ای شامل ہے, ان ممالک میں پاکستان سے گزر کے بھارت شامل ہے. پاکستان اس میں شامل نہیں ہے. ہمیں سوچنا ہوگا, آج یوم قائد بھی ہے تو میں آپ سے یہ بھی گزارش کرتا چلوں کہ قائد اعظم نے جو میں صبح بھی گزارش کر رہا تھا کہ وہ پال ایلنگ جو امریکہ کا پہلا سفارتکار کراچی میں تھا, یا یہ کہ امریکی میگزین لائف میگزین جس کو قائد اعظم نے انٹرویو دیا, وہ ہمسایوں کے ساتھ تجارت اور امن کے معاملے میں بالکل کلیئر تھے. اور انہوں نے پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات کو امریکہ اور کینیڈا کے تعلقات جیسے یہ قائد اعظم کی
यानी फरमाइश थी, उनका विजन था। इस हमें देखना पड़ेगा कि हमारे कौन सा हमसाया है, यानी मैंने अभी आपको ईरान की मिसाल दे दी है, अफगानिस्तान की मिसाल, भारत की मिसाल है, सिर्फ एक चीन ही है, तो दो बड़ी इकोनॉमीज हमारे साथ हैं। ठीक है, फ्यू और सेकंड्स सऊदीया ईरान की अगर दोस्ती हो गई है, ठीक है, तो हम इलेक्शन में जाते हुए ये ध्यान रखें कि यू नीड अ सीरियस प्रोफेशनल लीडरशिप जो रीजन में ट्रेड और तिजारत की पहले भी बात करती रही है, सबूत भी दे चुकी है, और आइंदा भी आप उम्मीद लगा वर्ल्ड बैंक की सकते हैं। रिपोर्ट बाकी तो भी इसका फटे हैं। अहाता करी है। देयर आर सो मेनी थिंग्स जिस पे बात हो सकती थी, लेकिन आने वाले अल्लाह ने के बाद